فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم وهو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. پچھلی مرتبہ ہم نے سورہ حامیم سجدہ کا آغاز کیا تھا. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ سورہ مبارکہ انہی مکی صورتوں میں شامل ہے جو مکی اور مدنی صورتوں کا پانچواں گروپ ہے. یہ 13 مکی صورتیں ہیں اور اس کے بعد پھر 3 مدنی صورتیں ہیں، سورہ محمد، سورہ فتح اور سورہ حجرات. اس طرح یہ مکی اور مدنی صورتوں کی تکمیل ہوتی ہے پانچویں گروپ کی. پھر 7 صورتیں ان میں وہ ہیں جن میں سے ایک صورت نمبر 2 پر یہ ہے جس کا ہم نے مطالعہ پچھلی مرتبہ شروع کیا تھا، سورہ حامیم سجدہ. ان 7 صورتوں کا آغاز حروف مقطعات میں سے 2 حرف حا اور میم سے ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ان صورتوں کو عام طور پر حوامیم بھی کہا جاتا ہے، یعنی وہ صورتیں کہ جن کا آغاز حامیم کے الفاظ سے ہوا. ان تمام صورتوں کا زمانہ نزول تقریباً ایک ہی ہے، اور یہ وہ دور ہے جبکہ مشرکین مکہ کی طرف سے جو پرسیکیوشن تھی، جو ایذا تھا، اس میں بھی بہت اضافہ ہو چکا. اگرچہ سورہ مبارکہ میں ایک آیہ مبارکہ جس کی طرف میں نے پچھلی مرتبہ بھی اشارہ کیا تھا، وہ اس بات کی جو ہے وہ دلالت کرتی ہے کہ اس کا زمانہ نزول تقریباً 4 یا 5 نبوی ہے. اس لیے کہ پس منظر میں جو واقعہ تھا، عتبہ ابن ربیعہ جو سرداران قریش میں سے ایک بہت ہی نمایاں شخص تھا، بہت ہی نرم خو اور بہت ہی تحمل مزاج والا، اور جسے آپ کہیے کہ کسی دوسرے سے گفتگو کرنے میں دوسرے کو کنونس کرنے کی صلاحیت اس میں موجود تھی، تو ایک موقع پر اس نے بقیہ سرداروں سے مشورہ کرنے کے بعد یہ بات طے کی کہ مجھے جانا چاہیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. ظاہر ہے کہ وہ تو اللہ کا رسول نہیں مانتا تھا، تو مجھے جانا چاہیے محمد کے پاس، جا کر یہ کہ میں ان سے بات کرتا ہوں. اور وہ بات کیا تھی کہ بھائی تم جس گھرانے کے چشم و چراغ ہو، بنو ہاشم کے ایک فرد ہو، پھر یہ کہ ہمیں تو تم سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں، تمہاری جو سعادت ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آغاز وحی سے پہلے کی زندگی ایک کھلی کتاب ہے. بارہا میں نے عرض کیا، انتہائی سعید انسان اور بہت ہی جسے آپ کہیے کہ رحمت اور شفقت فرمانے والے. پھر یہ کہ جو بھی کاروباری لین دین ہوتا ہے تو امانتداری بھی اور صدق بھی، یہ صفات وہ تھی کہ جو اپنے عروج پر تھی، اور صادق اور الامین کا لقب حضور نے حاصل کیا. تو میں جا کر سنمانے کی کوشش کرتا ہوں کہ بھئی یہ جو اب تم نے نیا دین ایک شروع کر دیا ہے، کسی طرح اس بات سے باز آؤ، ہمارا آبائی دین جو ہے بڑا مقدس ہے، اسی کے اوپر ہمیں قائم رہنا چاہیے. تو اس نے جا کر پھر اپنے طور پر جو بات کی ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ساری باتیں سنی. ان میں ایک بات یہ بھی تھی کہ ہمارا ایک جو ہے عرب کا ایک شیرازہ بالکل منتشر ہو جائے گا اگر تم نے اس طرح کا معاملہ اپنا جاری رکھا. اس لیے کہ شہر مکہ کے اندر تقسیم ہو رہی ہے، کچھ لوگ ہیں کہ جو تم پر ایمان لے آئے، کچھ وہ ہیں کہ جو مخالفین میں شامل ہیں، خاندان جو ہے وہ بکھر چکے ہیں، ٹوٹ چکے ہیں. اگر کوئی خاتون ایمان لے آئی تو اس کا شوہر جو ہے وہ حالت شرک میں ہے، بھائی بھائی سے الگ ہو گیا، بہن بھائی سے جدا ہو گئے. لیکن یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی یہ تمام باتیں سننے کے بعد بر اسے کہا تم ذرا رکو، اور اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کی تلاوت شروع کی.
ابتدائی 13 آیات حضور نے پڑھی تھی، جن میں سے ہم 8 آیات پچھلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، توحید کا مضمون ہے بہت ہی راسخ قسم کے دلائل کے ساتھ، اور پھر خاص طور پر ان لوگوں کی طرف سے جو اب ہٹ درمی اور ضد اور عناد جو ہے اپنی انتہا کو پہنچ چکا تھا. اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا جو ہم نے چوتھی آیت میں پڑھا تھا، وَقَالُوا قُلُوبُنَا فِي أَكِنَّةٍ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ وَفِي آذَانِنَا وَقْرٌ. کہتے یہ ہیں کہ ہمارے دل جو ہے بڑے محفوظ غلافوں کے اندر ملفوف ہے، جو ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری یہ واضح نصیحت، یہ باتیں ہمارے اوپر اثر نہیں کریں گی، اور ہمارے کان جو ہیں وہ تمہاری باتوں کو سمجھنے سے بالکل آ رہی ہیں. اس میں گویا کہ وہ ڈاٹ ڈال دیے گئے ہیں، سقل پیدا ہو چکا ہے. لیکن جب حضور پہنچے ہیں 13ویں آیت کے اوپر، تو اس پر روایت میں ہے، اس لیے کہ یہ روایت موجود ہے احادیث کی کتابوں میں، کہ اس شخص نے عتبہ نے حضور کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا کہ اب اس سے آگے مت بولو، اس لیے کہ اب جو الفاظ تھے جن پر آ کر اس نے منہ پر ہاتھ رکھا تھا، فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. اگر یہ لوگ، یہ جو مشرکین ہیں، یہ اعراض کریں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ انہیں کہہ دیجئے، فرما دیجئے، انذرتکم صاعقتم مثل صاعقت عاد و ثمود، کہ میں تو تمہیں خبردار کر رہا ہوں، متنبہ کر رہا ہوں، پیشگی بتا رہا ہوں کہ اب تم پر کوئی عذاب آنے والا ہے، بالکل اسی طرح کا عذاب جو عاد اور ثمود پر آیا تھا. اب یہاں معلوم ہوتا ہے کہ اس شخص عتبہ کے دل میں بھی یہ بات تھی کہ کہیں اگر جو ہے اس بات کو اور آگے بڑھنے دیا جائے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگلی آیات بھی اگر وہ تلاوت کرے، تو شاید یہ معاملہ اس کے بھی بس سے باہر ہو جائے. اس لیے کہ حضور جو ہے انتہائی، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، آپ کی سعادت مندی بھی، آپ کا سچ بھی، اور پھر یہ کہ بہرحال دل کے اندر عین ممکن ہے کہ ان کے بھی چور موجود ہو. جیسا کہ عتبہ نے یہ بات کہی بھی تھی، عتبہ نے یہ بات کہی تھی کہ دیکھو محمد کو ان کے ہاتھ پر چھوڑ دو، ان کے حال پر چھوڑ دو صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ غالب آ گئے تو محمد کون ہیں، عرب ہی میں سے ہیں نا، ہمارے ساتھ ہیں، تو گویا کہ تمہارا غلبہ ہو جائے گا. ان کے غالب آنے کا مطلب کیا ہوگا کہ تم غالب آ گئے. لیکن یہ کہ اگر کہیں تم نے ان کے خون سے اپنے ہاتھ رنگین کر دیے، تو یہ بات بہت ہی گھاٹے کا سودا ہوگی، گویا کہ تم نے اپنے ہی بنی ہاشم کے ایک فرد کو قتل کر دیا. اب یہ انداز اس کا تھا، لیکن یہ کہ بہرحال اس کے بعد واپس پلٹا ہے، جب اپنے سرداروں کے پاس آیا ہے تو پھر سرداروں سے آ کر اس نے تو جو بات کہی ہوگی، لیکن فوری طور پر انہوں نے یہ کمنٹ کیا سرداروں نے، کہ معلوم ہوتا ہے کہ اس پر جو ہے محمد کا جادو چل گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ بہرحال جو آیات اس نے سنی تھی، اس میں گویا کہ ظاہر ہے کہ اس میں پھر اس سے بڑا مرعوب ہو کر آیا، اور اس نے یہ کہا کہ میں نے ایسا کلام نہیں سنا آج تک، نہ وہ شاعری ہے نہ کہانت ہے، لہٰذا میں تو تمہیں جو ہے اس بات کی گویا کہ تلقین کرتا ہوں کہ ان کے خون سے اپنے ہاتھ رنگین مت کرو. بہرحال یہ واقعہ تھا کہ جو میں نے چاہا کہ پھر دوبارہ سنا دوں، وہ آیات جو ہم پڑھ چکے، اور آج کی آیت بھی اسی گویا کے خطاب میں شامل ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عتبہ کے سامنے رکھا تھا. اب دوسرا شکر رکو شروع ہو رہا ہے، اور یہاں بھی اصل میں وہی آفاقی دلائل ہیں، یہ زمین و آسمان کی جو تخلیق ہے، یہاں کا جو معاملہ ہے. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ کیا تم کفر کر رہے ہو یا انکار کر رہے ہو اس ذات کا کہ جس نے اس زمین کو دو دنوں میں پیدا فرمایا. اب دیکھیں، یہ مقام قرآن حکیم کا بالکل ہی یونیک مقام ہے کہ جہاں 6 دنوں کا ذکر الگ الگ کیا گیا. یہ آیات تو قرآن میں بہت سی جگہوں پر موجود ہیں کہ ہم نے زمین و آسمان کی تخلیق جو ہے 6 دنوں میں مکمل کی. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ. آسمان اور زمین تخلیق فرمائے 6 دنوں کے اندر. لیکن یہاں تقسیم جو ہے اس میں مزید ڈیٹیل آ رہی ہے، اور اس میں جو پہلا مرحلہ ہے، قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ کیا تم کفر کر رہے ہو، انکار کر رہے ہو اس ذات کا جس نے اس زمین کو 2 دنوں میں پیدا فرمایا. وتجعلون له اندادا، اور تم اس کے ساتھ اوروں کو بھی بہت شریک سمجھتے ہو، سمجھتے ہو کہ شاید اس کائنات کی تخلیق میں اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی اس کا ممد و معامل تھا، کوئی دست و بازو تھا، اور اس کے بارے میں ان کے ہاں یہ عقیدہ بھی موجود تھا کہ جنات تھے کہ جنہوں نے اصل میں مدد کی تھی زمین اور آسمان کی تخلیق میں، جس کا ذکر سورہ کہف میں کیا گیا. کیا تم سمجھتے ہو کہ جنات میرے کوئی مددگار بنے تھے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرمائی ہے. یومین سے بارہ، یہ بات تو ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے دن مراد نہیں ہے،
हमारा तो जो छोटा सा एक सोलर सिस्टम है उसमें तुलू आफ्ताब से दिन शुरू होता है, गुरूब आफ्ताब पर दिन का दौरानिया ख़त्म हो जाता है, लेकिन जिसे आप 24 घंटे कहेंगे वो मुकम्मल हो गए अगले दिन के तुलू आफ्ताब पर। तो यहाँ वो दिन मुराद नहीं है जो हमारे यहाँ दिन लिया जाता है, लोग कि हमारे इस सोलर सिस्टम का दिन है कि जिसमें सिवाय इसके और कुछ नहीं है कि सूरज का तुलू होना और गुरूब होना गोया कि एक दिन की तकमील कर रहा है। यहाँ यौमैन क्या है, 6 अदवार में या 6 मराहिल में अल्लाह ताला ने इस जमीन को, जमीन व आसमान को पैदा किया, और उनमें से 2 दौर वो थे या 2 मराहिल वो थे कि जिसमें अल्लाह ने इस जमीन की तख्लीक फरमाई। ज़ालिक रब्बुल आलमीन, वो है असल में अल्लाह जो तमाम जहानों का रब है। रब के मानी क्या है, पैदा करने वाला भी है, खालिक भी है, मालिक भी है और रोजी रसा भी है। जितनी भी आप सिफातें रुबूबियत है वो सब जमा कर लें तो लफ्ज रब के अंदर आ गया। वो हमारी ज़रूरतों का हमसे बेहतर जानने वाला है, हमसे ज़्यादा जानने वाला है, और उसने हमारी ज़रूरत की हर शय मुहैया कर दी है। ज़ालिक रब्बुल आलमीन, वो ज़ात जिसने इस ज़मीन को 2 दिनों में तख्लीक फरमाया, वो है तमाम जहानों का रब। और यहाँ दरमियान में जो कह दिया वतजअलूना लहू अंदादा, और तुम उसके साथ बहुतों को शरीक बना लेते हो, तुम्हारा जो अकीदा है, तुम जो वो नज़रियात अपने हाथ जो तुम्हारे यहाँ रिवाज पा चुके हैं कि अल्लाह के साथ जो है उसकी सिफात, जो भी सिफात है उसमें और भी अल्लाह का शरीक है। अल्लाह ने अपने उलूही सिफात फ़लाँ को भी जो है वो हिबा कर दिए हैं, या कि फ़लाँ को भी इख्तियार दे दिया है। وجعل فيها رواسي من فوقها, अब देखिए आगे जो है वो आ रहा है, मुश्किलात कुरान में से अभी तर्जुमा सामने आएगा तो आपको मालूम हो जाएगा। وجعل فيها رواسي من فوقها, और फिर इसमें उसने रख दिए बहुत भारी पहाड़ वजन, रवासी के जो चोटियां नजर आती हैं पहाड़ों की, من فوقها, इस जमीन के ऊपर, गोया कि इन पहाड़ों को भी गाड़ दिया या जमा दिया। وبارك فيها, और इस जमीन में अल्लाह ने बड़ी बरकतें रखी हैं, उसकी बरकतों के क्या क्या जहूर है उसका भी मैं जिक्र करूंगा। वक़द्दर फ़ीहा अक़वातहा, और फिर ये कि इस ज़मीन में उसकी क़ुव्वतें जो हैं उनको रख दिया, उनका एक ख़ास अंदाज़ा ठहरा दिया। फ़ी अरबाति अय्यामिन सवा लिसाइली, और ये तमाम काम मुकम्मल हो गए 4 दिनों में, और ये बिल्कुल बराबर है तमाम मोहताजों के लिए, जिस जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत है अल्लाह ताला ने उसका सामान ज़मीन में पैदा कर दिया। अगर शेर को जो है गोश्त की ज़रूरत है तो वो मवेशी वो पैदा कर दिए जो उसकी खुराक बनते हैं, वो जो सब्जी खोर जानवर है उनके लिए सब्जा उगा दिया, झाड़ झकाड़ है उससे भी अपने पेट का जहन्नुम भर लेते हैं। इसी तरह इंसानों को जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है, और अब हमें मालूम है कि फ़लाँ फल के अंदर फ़लाँ वाइटामिन हैं, फ़लाँ फल के अंदर फ़लाँ मिनरल्स हैं, फ़लाँ के अंदर मैग्नीशियम ज़्यादा है, फ़लाँ में कैल्शियम ज़्यादा है, आज से 100 बरस पहले या 200 बरस पहले तो ये बातें हमारे सामने नहीं थी, लेकिन गोया कि हमारी वजूद को जिन जिन चीज़ों की भी ज़रूरत है अल्लाह ताला ने वाफिर मकदार में वो चीज़ें पैदा फरमा दी। वही वाइटामिन और वही चीज़ें जो कोई शख्स जो है गाजर से हासिल कर रहा है जो इंतहाई सस्ती है, और वही चीज़ें जो है एक अमीर शख्स जो है सेब से हासिल कर रहा है, कोई मुमकिन है उससे भी महंगा फल हो, लेकिन वो तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने तमाम ज़रूरतमंदों के लिए जिन्हें बिलहकीकत ज़रूरत है उन तमाम चीज़ों की, सवा अलसाइलिन, ये तमाम बराबर अल्लाह ताला ने तकसीम कर दी हैं, चरिंद परिंद के लिए भी हैं, हैवानात के लिए भी हैं, हशरातुल अर्ज के लिए भी हैं, जिसे भी अल्लाह ने ज़िंदा किया है उसका साजो सामान या उसका ज़िंदा रहने के लिए जो प्री रिक्विजिट्स होते हैं वो अल्लाह ताला ने पैदा फरमा दिए। وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها, अब कैसी बरकतें अल्लाह ताला ने अता फरमाई यहाँ पैदावार में। एक बीज आप डालते हैं, सिर्फ एक अंगूर का बीज डालिए और फिर अंगूर से जो पौधा निकलेगा और एक बड़ी शक्ल में, बेल की शक्ल में वो जिस तरह फैलता है, और उससे हजारों नहीं मुमकिन है लाखों अंगूर जो है वजूद में आ जाए। हालांकि अंगूर के बीज की हैसियत क्या है, इसी तरह खजूर की एक गुठली आपने ज़मीन में डाली है और एक तनावर दरख्त की शक्ल में वो तब्दील हो गई, और सैकड़ों नहीं हज़ारों नहीं बल्कि शायद उसकी पैदावार को अगर आप जमा करें उसकी तो उम्र जो है खजूर के दरख्त की वो भी सैकड़ों साल होती है, तो लाखों करोड़ों खजूरें उस एक गुठली के ज़रिए वजूद में आ गए। ये ज़मीन की बरकतें हैं। इसी तरह ये पानी, ज़मीन में एक ख़ास सतह पर अल्लाह ताला ने पानी के लेवल को बरकरार रखा। इससे पहले हुआ करते थे कुएँ खोद लिया करते थे, 25-30-40-50 फीट के अंदर जो है आपने खोदा तो नीचे से पानी निकल आया, अगरचे
جو عرب کی سرزمین ہے وہاں تو کنویں میں آپ خواہ کتنی ہی گہرائی میں چلے جائیں اکثر و بیشتر پانی نہیں ملتا، سوائے کہ نخلستانوں میں یہ پانی جو ہے کہیں قریب سے شاید برآمد ہو جاتا ہو، لیکن یہ کہ بہرحال پانی کی ایک خاص سطح ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دی، اور جس طرح ہمارے ہاں پانی کا ضیاع ہوتا ہے اور جس طرح اس کو ضائع کیا جاتا ہے، بہایا جاتا ہے، یہ سطح آہستہ آہستہ بہت نیچے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا، جو ہم یہاں ماڈل ٹاؤن میں آئے تھے تو تقریباً 60-70 فٹ کی سطح پر اگر آپ بور کرتے تھے تو بہترین پانی آپ کو حاصل ہو جاتا تھا، آج وہی 60-70 جو ہیں وہ تقریباً 140-150 فٹ کی گہرائی تک پہنچ گیا، اس لیے کہ یہاں بہت ڈیپ بور کر کر کے پانی کو جو ہے وافر مقدار میں نکال لیا گیا اور اس کے بعد اس کو بہا دیا گیا، پھر جو ہے سیوریج کے ذریعے اور اسی طرح مختلف ذریعوں کے ذریعے جا کر کہیں جو ہے وہ دریا میں شامل ہو گئے، جس طرح جیسے میں نے کہا کہ پانی کو ضائع کرنا۔ تو وبارک فیہا، جو برکتیں اس میں رکھتی ہیں، اسی طرح حیوانات کے اندر جو وہ ایک مادہ رکھ دیا ہے، ان کی نسل جس طرح آگے بڑھتی ہے، جیسا کہ ایک صحابی کا ذکر بھی ملتا ہے، اگرچہ بعد میں اس کے بارے میں قرآن حکیم کا بڑا سخت فتویٰ بھی آیا، حضور کی خدمت پہ آئے تھے، مسلمان تھے اور چند بھیڑ بکریاں ان کے پاس تھیں، اور حضور سے آ کے انہوں نے کہا میرے لیے برکت کی دعا کیجیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی، اور اس کے بعد اتنی برکت اللہ تعالیٰ نے ان بھیڑ بکریوں میں دی ہے کہ پوری مدینہ کی وادی میں ان کو رکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی، اور وہ پھر مدینہ سے کہیں باہر جا کر مضافات میں جا کر وہ آباد ہوا ہے۔ اور اسی کا با معاملہ پھر یہ ہوا ہے کہ جب گئے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا اپنے گھر کارے کو جا کر اس سے کوئی زکوٰۃ کی، ظاہر ہے کہ جس طرح روپے پیسے کے اندر زکوٰۃ ہوتی ہے، ایک خاص نصاب کو اگر کراس کر جائیں گے تو زکوٰۃ ہے، اسی طرح بھیڑ بکریوں کی ایک خاص تعداد ہے، اونٹوں کی ایک خاص تعداد ہے، اسی طرح گائے بھینسوں کی ایک خاص تعداد ہے، اس سے اگر ایکسیڈ کریں گے تو اس پر بھی زکوٰۃ ہے۔ تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص کو بھیجا تھا کہ صحابی کو ان کے پاس کے جا کر اس سے زکوٰۃ کی رقم لے کر آؤ، تو اس کی زبان سے نکل گیا یہ زکوٰۃ ہے یا تاوان ہے، گویا کہ انتہائی جسے آپ کہیے کہ حد تک آمیز الفاظ اس شخص نے یہ زکوٰۃ کے بارے میں استعمال کیے۔ اور پھر ظاہر ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی خبر ہوئی ہے تو آپ نے کوئی بدعا تو نہیں دی، لیکن یہ کہ بہرحال پھر اللہ تعالیٰ کا بھی تو ایک غصہ ہوتا ہے نا، جسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ شدید العقاب، عذاب دینے میں بڑا سخت ہے، پھر یہ کہ اس کا وہ تمام جو تھا جو بھی برکتیں اللہ نے دی تھی وہ سب کی سب اللہ نے سمیٹ لی، اور بالآخر وہ کوڑی کوڑی کو محتاج ہو گیا۔ تو یہ برکتیں اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں میں رکھی ہیں، اس زمین کی برکات ہیں کہ جس کا ظہور ہوتا ہے، اور اسی طرح جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جانوروں کی نسلیں ہیں کہ جو اس طرح بڑھتی ہیں، اور کہاں کہاں سپلائی ہوتی ہے قربانی کے جانور جو یہاں سے حاصل کیے جاتے ہیں، حالانکہ کہاں بلوچستان سے یا سندھ سے جو ہے ٹرک کے ٹرک بھر کر آ رہے ہیں، انسان حیران ہو جاتا ہے کہ جن کے ظاہر ہے کہ وہ انتہائی غریب لوگ ہیں، جو ان جانوروں کے مالک یہاں آتے ہیں ٹرکوں میں سوار ہو کر، آپ ان کو دیکھیے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنایا ہوا ہے انہیں، وہ بھیڑ بکریوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور وہاں سے جو بھی گھاس پات ہے اس کے لیے کوئی وہ گوڈی نہیں کرتے، کوئی کاشت نہیں کرتے، کوئی جو ہے اس کے لیے چارہ نہیں اگاتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی روزی کا بندوبست کر دیا۔ تو جو جو بھی حاجت مند تھے اللہ تعالیٰ نے کی ان کے لیے بھرپور شیری کا اہتمام فرما دیا۔ تو وجعلہ فیہا رواسیہ من فوقہا وبارک فیہا، اور اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر پھر پہاڑ بھی گاڑ دیے ہیں جو بڑے وزنی ہیں، وبارک فیہا، اور پھر یہ کہ اس زمین میں بڑی برکتیں اللہ نے رکھ دی، وقدر فیہا اقواتہا، اور پھر یہ کہ اس کی جو بھی پیداواری صلاحیت ہے اس کا بھی ایک اندازہ مقرر کر دیا۔ اب سمندر کے اندر جو جانور ہوتے ہیں، مچھلیاں بھی ہیں اور عجیب و غریب قسم کے، ان کی پیداواری صلاحیت کتنی ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، وہ لاکھوں کی تعداد میں جو ہے وہ انڈے دیے جاتے ہیں، ان سے بچے نکلتے ہیں، وہ چھوٹے بچے خوراک بن جاتے ہیں بڑی مچھلیوں کی، وہ نسبتاً بڑی مچھلیاں خوراک بن جاتی ہیں اپنے سے بڑے مچھلیوں کی، یہ ایک پورا سائیکل ہے جو چل رہا ہے، اور اگر یہ بریڈنگ اس کی اسی طرح جاری رہے اور اللہ تعالیٰ یہ جو اس کے اوپر لمیٹیشن ہے وہ نہ لگا دے، تو یہ سمندر جو ہے شاید ان تمام سمندری مخلوق سے اس طرح بھر جائیں کہ سارا پانی باہر ابل پڑے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں کا ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے، اور اسی کے اندر رہتے ہوئے جو اللہ تعالیٰ اس کارخانے کو، اس زمین و آسمان کی، اس کائنات کے نظام کو چلا رہی ہے۔ یہ جو فرمایا فی اربعۃ ایام، یہاں ایک مغالطہ پیدا ہونے کا امکان ہے، مفسرین نے اس کا ذکر کیا ہے کہ گویا کہ زمین کو دو دنوں میں پیدا کیا اور چار دن مزید لگائے اس میں یہ پہاڑ نباتات، اور اس میں جو اسرائیلی روایات ہیں ان میں تو ذکر بھی ہے اس بات کا کہ سوموار کے دن اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو پیدا کیا، منگل کے دن جو ہے اللہ تعالیٰ نے نباتات پیدا کیے، بدھ کے دن حشرات الارض پیدا کر دیے،
اور اسی طرح جو حیوانات اور مویشی ہیں وہ اسے اگلے دن پیدا کیے، لیکن وہ تمام روایات جو ہیں اس کے بارے میں ہمارے مفسرین کا اجماع ہے کہ ان کی کوئی سند نہیں ہے، کوئی مضبوط نہیں، کوئی اسرائیلی باتیں ہیں کہ جو آ گئی ہیں اس طرح گویا کہ احادیث کے اندر بھی ضعیف اور موضوع حدیث کے درجے کے اندر. بعض مفسرین نے اس کی طرف حوالہ دیا ہے، لیکن یہ اکثر و بیشتر اس کے بارے میں اتفاق ہے. بس قرآن حکیم نے جس بات کو اجمال میں رکھا ہے اس کو اسی حد تک رکھی ہے، اس میں مزید آگے تفصیل میں جائیں گے تو اس میں پھر گویا کہ گمراہی کے رستے کھلتے ہیں. تو دو دنوں میں زمین کی تخلیق مکمل ہوئی، اور اس کے بعد چار دنوں میں اگر آپ مانیں گے کہ زمین میں قوت نمو بھی رکھی ہے، یہاں حیوانات بھی پیدا کیے ہیں، پھر انسان بھی اللہ تعالیٰ نے بالآخر یہ تمام چیزیں جس ذات کے لیے پیدا کی تھی وہ تو انسان ہے، جیسے کہ قرآن حکیم میں بھی فرمایا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، یہ زمین و آسمان کی ہر شے ہم نے انسان کے لیے مسخر کر دی ہے، اس کی خدمت کے لیے اس کی چاکری میں لگا دیا ہے. اسی طرح حضور نے فرمایا انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا اور اس میں جو کچھ بھی ہے، جو نعمتیں تمہیں مل رہی ہیں، جس سے تم استفادہ کر رہے ہو، وہ اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہیں، اور اے انسانوں تمہیں پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے. لیکن یہ کہ عجیب، جسے آپ کا یہ ایچ مل عجمیس کہ انسانوں میں سے وہ بھی ہیں جو اپنے خالق اور مالک اور اپنے رب کا چٹا انکار کرنے والے ہیں، کورا انکار کرنے والے ہیں، حالانکہ سراپا محتاج ہیں اللہ کے، تمام چیزیں انہیں اللہ کے دیے حاصل ہو رہی ہیں. تو چار دنوں میں ایسا نہیں ہے کہ بقیہ چیزیں پیدا کی گئیں، بلکہ فی اربعت ایام، جو اصل ترجمہ ہوگا، اللہ تعالیٰ نے زمین کو دو دنوں میں پیدا کیا، اور اس کے بعد اس کے ساتھ اور تمام برکات جو اس کے ساتھ لگا دی ہیں، اس میں تمام مخلوقات کو پیدا کیا. تو یہ کل ملا کر دو دن وہ زمین کی تخلیق میں، اور دو دن بقیہ، یہ کل ملا کر فرمایا گیا فی اربعت ایام، یہ کل چار دن مکمل ہو گئے. سوا السائلین، یہاں زمین کا جو بھی پیداواری حصہ ہے وہ برابری میں ہے تمام محتاجوں کے لیے. سائلین سے مراد یہ نہیں کہ سوال کرنے والے، جیسا کہ فرمایا گیا نا فآتاکم من کل ما سألتموہ، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہر وہ شے عطا کی جس کا تم نے سوال کیا. لیکن سوال یہ ہے کہ انسان یقیناً سوال کرتا ہے اللہ سے، چاہتا ہے، دعا کرتا ہے کہ وہ ہدایت کے رستے پر رکھے، لیکن ہماری جو ضروریات ہیں وہ اللہ سے ہم نے سوال کر کے تو حاصل نہیں کی. کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے وجود کو مانتے نہیں، انکار کر دیتے ہیں، انہیں بھی تو سب کچھ مل رہا ہے نا، تو کیا انہوں نے اللہ سے مانگا تھا، اللہ سے کوئی سوال کیا تھا؟ یہاں سائلین سے مراد ہے حاجت مند، ضرورت مند، جو لوگ بھی ہیں، جو ان کی ضرورتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے برابر برابر تقسیم کر دی. اب یہاں اس آیہ مبارکہ کے جو آخری حصہ، اس سے ہمارے ہاں جو اشتراکی ذہن رکھنے والے ہیں انہوں نے یہ بھی مراد لے لی کہ زمین کی جتنی بھی پیداوار ہوگی وہ بالکل برابر برابر تقسیم ہوگی. اب گویا کہ سوا للسائلین، یہاں بھی سائلین کے بارے میں وہ پوری طرح مطمئن نہیں ہے کہ اس کا کیا ترجمہ کریں، لیکن سوا کا لفظ چونکہ آ گیا لہٰذا یہ برابری ہونی چاہیے. گویا کہ کسی شخص کو حق نہیں ہے کہ وہ زیادہ چیز اپنے پاس رکھ لے اور کم دوسروں کو دے دے، بلکہ یہ کہ یہ گویا کہ اشتراکی نظام ہونا چاہیے، کمیونزم ہونا چاہیے، جہاں تمام کی تمام پیداوار جو ہے وہ سٹیٹ کی ملکیت ہو اور پھر وہ تمام افراد میں خود تقسیم کریں. لیکن ہمارے یہاں مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اور نے بھی سختی سے نفی کی ہے کہ یہاں سے یہ دلیل نکالنا کسی طرح بھی مناسب نہیں ہے. دخان، یہاں بھی دیکھیے بہت لفظ، حالانکہ سورت دخان جو ہے وہ الگ سے موجود بھی ہے، سورہ جاسیہ، سورہ دخان، وہ حوامی میں شامل ہے. لیکن یہ کہ اس کائنات کی جب تخلیق اللہ تعالیٰ نے فرمائی تو یہ زمین و آسمان جو ہیں، یہ پوری کائنات ایک دھوئیں کی شکل میں تھی. ظاہر ہے آج بھی بہت سی تھیوریز ہیں، یہ نیبولا کے نام سے جو ہے ایک شے وہ سمجھتے ہیں، جبکہ صرف بخارات ہی بخارات تھے اس پوری کائنات میں، نہ یہ سورج تھا نہ زمین تھی، نہ یہ بڑے بڑے آتشی کرے تھے، اور اس زمین کے اندر جو قوت نمو رکھ دیے تمام چیز، یہ تو اس کے بارے میں تو کوئی جو ہے مختلف لوگوں کے اپنے نظریات ہوں گے. لیکن یہ کہ اس کائنات کا آغاز کیسے ہوا کہ گرد و غبار تھا، یا ایک دخان تھا، یا بخارات تھے کہ جو پورے کے پورے گویا کہ چھائے ہوئے تھے، اور انہی میں اللہ تعالیٰ کا امر کن تھا کہ جو منتج ہوا ہے. اور اس کے اندر بگ بینگ تھیوری اگر آپ اس کا مطالعہ کریں تو اس کا بھی حاصل یہی ہے کہ پھر گویا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے، وہ تو اللہ کو نہیں مانتے لیکن ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، خود بخود تو کوئی شے نہیں ہو رہی، ہر شے اللہ کے پیدا کیے وجود میں آئی، اور اللہ کے حکم کے بغیر وہ چل بھی نہیں رہی اور وہ آگے بڑھ بھی نہیں رہی. ظاہر ہے جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن کے نتیجے میں شاید وہ ایک بہت بڑا جو ہے دھماکہ ہوا. یا عالم تخلیق کو اگر آپ الگ رکھیں تو عالم امر میں تو ہے، تمام انسانوں کی روح، فرشتے، تمام اللہ کے امر کن کے نتیجے میں وجود میں آئے،
لیکن یہ جو تخلیق ہوئی ہے زمین و آسمان کی، اس کائنات کی، اس کے لیے قرآن حکیم جو ہے خلق السماوات والارض فی ستت ایام، اس زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی ہے، خلقت تخلیق کرنا، اور تخلیق کا جو عمل ہے اس کے اندر مختلف گریڈز ہوتے ہیں، جس طرح رحم مادر میں ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ جو جنین پرورش پا رہا ہے وہ بھی 9 مہینے 10 دن پیدا کرے گا تو وجود میں آئے گا نا، تب اس کا اخراج ہوگا، یہ عالم تخلیق ہے، عالم خلق کا معاملہ ہے۔ تو یہ جو فرمایا گیا ثم استوی الی السماء وهی دخان، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، گویا کہ اس کائنات کی تخلیق، اور ہمارے یہاں کیا فرق ہے کہ کوئی شخص اگر کوئی شے تخلیق کرنا چاہے گا تو سب سے پہلے اس کے ذہن میں اس کا خاکہ بنے گا، کسی بڑھئی کے ذہن میں آئے گا کہ مجھے میز بنانی ہے یا کرسی بنانی ہے یا کوئی اور بیڈ بنانا ہے، اور اس کا نقشہ اپنے ذہن میں بنائے گا، پھر اس کا انالیسس کرے گا اس میں کیا کیا چیزیں چاہیے، اور وہ چیزیں کہیں سے حاصل کرے گا، حالانکہ وہ چیزیں پہلے سے موجود ہیں، کوئی درخت ہوگا جس کو کاٹے گا جس سے لکڑی کی حاصل کرے گا، لکڑی کو خاص سمت میں مزید کاٹے گا جس سے کوئی جو ہے وہ ٹیڑھی آرسی وجود میں آ جائے گی جو ہتھی بن سکے، یہ تمام کام کرنے کے بعد وہ شے جو تخلیق کرنا چاہتا ہے وہ وجود میں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک امر کن ہے، گویا کہ لفظ کن کے نتیجے میں جو اللہ نے چاہا وجود میں آیا، اور ایک عالم خلق ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کی تخلیق فرمائی، اور وہ 6 مختلف ادوار میں فرمائی ہے، 6 مختلف مراحل میں فرمائی ہے، جن میں سے 4 دن جو ہیں اس کا ذکر ہو چکا، گویا کہ اللہ نے بھی یہاں گویا کہ کنسنٹریٹ کیا ہے زمین پر، 4 دن جو ہے زمین اور اس کی پیداواری صلاحیت اور اس کی جملہ مخلوقات، یہ تمام جو ہے جس طرح آپ کو معلوم ہے ڈائناسور کا جو دور تھا آج سے تقریباً 5-7-10 لاکھ سال پہلے کا ہے، اور انسان کو زیادہ سے زیادہ آپ پیچھے ٹریس کریں گے تو 12-14-15-20 ہزار سال سے پہلے آپ انسان کو لے کر نہیں جا سکتے، اس سے پہلے بھی ہمارے جو ڈارون صاحب ہیں وہ سمجھتے تھے کہ بندر تو چونکہ موجود تھے اور وہ گویا کہ لاکھوں سال سے موجود تھے، ان میں ایولیوشن ہوئی جس کے نتیجے میں بالآخر انسان وجود میں آ گیا، لیکن ہم تو اس کے قائل نہیں ہیں، ہم تو ان آیات کے قائل ہیں جو قرآن حکیم میں 7 مختلف صورتوں کے اندر قصہ آدم ابلیس بیان ہوا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آدم کی تخلیق کی ہے مٹی سے، گویا کہ مبدا جو ہے آدم کی تخلیق کا وہ مٹی ہے، یہاں بھی لوگ اس کو بالکل ساتھ ملا دیتے ہیں کہ یہی مٹی تھی جس کے اندر زندگی پیدا ہوئی، یونی سیلولر آرگزم تھا، صرف ایک سیل پر مشتمل امیبا تھا، اس کے بعد اس کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس میں لاکھوں سال کا عرصہ لگا، پھر حیوانات وجود میں آئے اور اس میں سے ایک شمپنزی تھا کہ جس کو منتخب کر لیا گیا، اور اس کے اندر اتنی عقل جو ہے وہ موجود تھی کہ وہ پھر انسان بن گیا۔ بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہیں گمراہی کی باتیں ہیں، لیکن یہ کہ قرآن حکیم جو ہے جس جانب ہمیں گویا کہ جسے فوکس کرنا چاہیے وہ یہی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کی تخلیق فرمائی ہے 6 دنوں میں، اور ان میں سے 4 دن وہ ہیں کہ جس میں زمین کی تخلیق ہوئی، اور زمین کے اندر جو کچھ بھی اللہ نے پیدا فرمایا، آج بھی ہماری جتنی کچھ بھی معلومات ہیں، جو بھی ہمیں سائنٹیفک گیجٹس حاصل ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ صرف مکھیوں کی لاکھوں قسمیں موجود ہیں، اسی طرح کسی ایک شے کو آپ فوکس کریں گے اس کے اندر ایک پوری دنیا، پورا جہان آباد ہے، ایک مکھی کی آنکھ کے اندر 60,000 آنکھیں موجود ہیں، کیا تو اس کی تعداد ہوتی ہے مکھی کی آنکھ کی، لیکن اس میں 60,000 جو ہے وہ عدسے موجود ہیں، کسی شخص کو معلوم نہیں، لیکن اب جب وہ الیکٹران مائکروسکوپ وجود میں آ گئی تو گویا کہ جتنا آپ ڈیپ سے ڈیپ جائیں گے نئی دنیا آپ کے سامنے کھلتی چلی جائے گی۔ یہ ہے اصل میں معراج اللہ تعالیٰ کی خلاقیت کی، 2 دنوں میں اس زمین کو پیدا فرمایا اور پھر 4 دنوں میں تکمیل ہوئی ہے، اس کی تمام جو پیداوار اور اس کی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے رکھ دی، اس میں حیوانات، نباتات، حشرات، ہر چیز اس میں شامل ہو گئی۔ ثم استوی الی السماء وهی دخان، اور پھر وہ متوجہ ہوا آسمان کی طرف جبکہ وہ ایک گرد و غبار کی شکل میں تھا، دھوئیں کی شکل میں تھا، فقال لها، تو اللہ تعالیٰ نے اسے بھی حکم دیا آسمان کو، وللارض، اور زمین جس کو پیدا فرمایا، ائتیا طوعا او کرہا، کہ آؤ اور تم میرے پاس آؤ خوشی، یا یہ کہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے، یہاں اگرچہ کسی شے کے پاس بھی اپنا اختیار نہیں ہے، اللہ کے حکم میں جکڑی ہوئی ہے، جیسا کہ آگے آ گیا نا، قالتا اتینا طائعین، ان سب نے یہ کہا کہ ہم تیرے سامنے موجود ہیں، تیری اطاعت کو قبول کرتے ہوئے، تیرا حکم ہمیں جاری و ساری ہے، یہ سورج کے اندر اگر تمادت ہے، تپش ہے، حرارت ہے، تو اللہ کی پیدا کردہ ہے، اور سورج کے اندر اپنی کوئی ذاتی صفت نہیں تھی کہ وہ جب چاہے اپنی اس حرارت کو، اس آگ کو روک لے، اسی طرح یہ سورج تو بہت ہی قریب کا ہمارا کلا ہے، آتشی کلا، رات کو جب آپ آسمان کو دیکھتے ہیں تو آپ اس کو گن نہیں سکتے کہ کتنے ہیں، کہ جو کتنے فاصلوں پر وہ جگمگاتے ہوئے، میں جو قندیلوں کی شکل میں جس کا ذکر آگے آ جائے گا، بمصابیح،
یہ چراغ ہیں، روشن قندیلیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جس سے اس زمین کے آسمان کو، یہ سمائے دنیا جو اس کو مزین فرما دیا۔ تو ثم استوى الى السماء وهي دخان۔ ویسے قرآن حکیم میں ایک اور مقام بھی ہے، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 31 ہے، جہاں فرمایا گیا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما۔ بالکل وہی بات جو یہاں فرمائی، یہاں دخان کا لفظ آیا، گویا کہ گڑبڑ تھے، دھوئیں کی شکل میں تھے یا بخارات کی یا گرد و غبار کی شکل میں تھی یہ پوری کائنات، اللہ تعالیٰ کے حکم سے پھر یہ زمین وجود میں آئی ہے، پھر آسمان اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرمائے ہیں۔ تو وہاں فرمایا گیا یقیناً آسمان اور زمین کا نرتا رتقن، وہ باہم گڑبڑ تھے، اس میں سے الگ الگ کسی شے کا وجود نہیں تھا، ففتقناہما، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو الگ کر دیا، ان کو پھاڑ دیا۔ وہ بگ بینگ کا جو لفظ آپ نے سنا کہ بہت بڑا کوئی دھماکہ ہوا تھا جس کے نتیجے میں یہ تمام آتشی کرے وجود میں آئے، جن میں سے ایک کرہ ہماری زمین بھی تھی، جس پہ جب وقت گزرا ہے تو وہ ٹھنڈی ہوئی ہے، اس پر جو ہے وہ کرسٹ جمع ہے، وہ بخارات بارش بن کر اس کے اوپر برسے ہیں، اور وہاں سے لائف یا حیات کا آغاز ہوا ہے جو ہمارے عام طور پر تعویل کی جاتی ہے۔ لیکن بہرحال ہمیں تو اسی کو دیکھنا ہے جس دور میں ہم موجود ہیں، جسے کہا گیا نا کہ پیش کر غافل عمل اگر کوئی دفتر میں ہے، یہ پہلے کیا ہوا تھا، لاکھوں سال پہلے کیا ہوا تھا، اگرچہ بعد میں آنے والا دور جو ہے انسانوں کی زندگی میں آنے والا، ابھی قیامت سے پہلے کیا ادوار باقی ہیں، کیا کچھ ہوگا، امام مہدی کا ظہور، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جو صحیح احادیث سے جو ثابت ہے، یہ تمام چیزیں بات کی ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمیں تو اپنے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ میں ہوں، میری قبر ہے اور میرا حساب ہے۔ اس حوالے سے ہمیں کہ اس دائرے میں رہتے ہوئے قرآن و حکیم کو دیکھیں، باقی یہ کہ بہت سی متشابہ آیات ہیں، جیسے کہ ان آیات میں بھی اگر آپ کچھ اندازہ لگائیں گے تو معلوم ہو کہ یہاں تو ایک بہت بڑا فرق واقع ہو گیا۔ یہاں چار دنوں کا الگ سے ذکر موجود ہے، دو دنوں میں زمین تخلیق فرمائی، چار دنوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر وہ پیداواری صلاحیتیں اور جو بھی مخلوقات تھی وہ پیدا فرمائی، اور پھر دو دنوں میں یہاں آگے آ جائے گا آسمانوں کی تخلیق فرمائی، تو یہ تو کل 8 دن ہو گئے۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، قرآن حکیم میں ایسی متشابہات ہیں بھی، تو اس میں بھی انسان کا اگر ذہن صحیح ہو، رخ صحیح ہو، تو اس کے اندر کوئی دقت پیدا نہیں ہوتی۔ گویا کہ فی 4 ایام ان کے الفاظ جو ہیں وہ احاطہ کیے ہوئے ہیں ان دو دنوں کو بھی جس میں اللہ تعالیٰ نے زمین کی تخلیق فرمائی تھی۔ لیکن ہمیں سمجھانے کے لیے اصل میں بات کی جاتی ہے اس انداز میں اللہ کی طرف سے بھی، جو کم سے کم جن الفاظ سے ہم واقف ہوں۔ باقی جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ دن کیسے تھے، وہ کی طوالت کیا تھی، کہیں 1000 دن کا دن، 1000 سالوں کا ایک دن کہا گیا، کہیں 50,000 برس کے لیے ایک دن کا لفظ استعمال کیا گیا۔ تو ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها، اور اس کے بعد گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قوانین میں ان کو جکڑ لیا، لیکن ان کا یہ قالتا اتینا طاعین، ان میں کوئی سرکشی نہیں تھی۔ یہ سرکش تو اصل میں انسان اور جنات میں ہوتے ہیں، فرشتوں میں بھی کوئی سرکشی نہیں ہے، وہ تو اصل میں گویا کہ ان کی تخلیق ہی نور سے کی گئی، ان میں تو معصیت کا مادہ ہی نہیں ہے۔ انسان کے اندر خیر اور شر دونوں جو ہیں صلاحیتیں، فالہمھا فجورھا وتقواھا، لہذا آزمائش اس کے لیے ہے۔ اس طرح جنات کے اندر بھی یہ مادہ موجود ہے، ان کے اندر بھی خیر اور شر کی تمیز تو ہے، جس کی بنیاد پر وہ بھی انہی مخلوقات میں شمار ہوتے ہیں جنہیں ہم مکلف مخلوقات سمجھتے ہیں۔ قالتا اتینا طاعین، تو ان سب نے جنہیں اللہ نے تخلیق فرمایا تھا اس کائنات میں، ان سب نے کہا کہ ہم تیری اطاعت قبول کرتے ہیں، گویا کہ تیرے حکم کے پابند ہیں۔ فقضاهن سبع سماوات فی یومین، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا یا بنا دیا 7 آسمانوں کو 2 دنوں میں۔ اب یہاں گویا کہ یہ 7 آسمان جن کی کوئی نسبت اس زمین کے ساتھ ہے ہی نہیں، کہاں زمین جو ایک نقطے سے زیادہ نہیں ہے اس کائنات میں، اس کی اگر آپ جسامت کو لیں گے تو ایک نقطے سے زیادہ نہیں، اور کہاں یہ زمین و آسمان، زمین کو اگر نکال بھی دیجئے، یہ آسمان، یہ کائنات، یہ ستارے، یہ بڑے بڑے جو سورج سے لاکھوں گنا بڑے کرے موجود ہیں اس فضا میں۔ آج سے 500 برس پہلے شاید انسان یہ نہ کہہ سکتا ہو، لیکن اب تو وہ گیجٹس موجود ہیں جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں کرہ جو اس کی کیا ضخامت ہے، کتنے فاصلے پر ہے، اور جس طرح سورج کے اندر کتنے لاکھوں ڈگری جو ہے وہ ایک ٹیمپریچر موجود ہے، اسی طرح وہ کتنے فاصلے پر اگر کوئی آپ کو چمکتا ہوا ستارہ نظر آ رہا ہے، اس میں کتنی حدت اور تمازت ہوگی کہ آپ لاکھوں نوری سال کے فاصلے پر بھی اس روشنی کو دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کائنات میں بعض جو ہے کرے ایسے ہیں جن کی روشنی اتنے 1,00,000 سال کے بعد زمین تک پہنچی، اس سے اس کے فاصلے کا آپ اندازہ کیجیے۔ تو زمین کی تو کوئی نسبت و تناسب اس کائنات کے ساتھ نہیں ہے،
لیکن آسمانوں کے لیے فرمایا فقضاهن سبع سماوات في يومين، اللہ تعالیٰ نے پھر سات آسمان پیدا فرمائے ہیں، ان کا فیصلہ فرمایا دو دنوں کے اندر. واوحى في كل سماء امرها، اور پھر اللہ نے ہر آسمان پر، گویا کہ جو یہ مختلف جسے آپ کہیے گریڈز ہیں یا مختلف شیئرز ہیں اس کائنات میں، آسمان آیا کوئی سالڈ شکل میں موجود ہے یا نہیں ہے، یہ بھی ان تمام باتوں میں سے ہے جس میں نہ ابھی ہماری سائنس کوئی ہماری رہنمائی کر سکتی ہے اور نہ ہی قرآن حکیم میں. اس اعتبار سے ہم ان بات کو، اس بات کو یقیناً تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ نے سات آسمان پیدا فرمائے ہیں. سبع سماوات، یہاں لفظ آ گیا اور کئی مقامات پر قرآن میں ہے، یا اب یہ کس شکل میں ہے اور یہ سات آیا یہ کہ کورنگز ہیں کہ جو سات شکلوں میں ہیں، یہ سات مختلف جو ہیں وہ مختلف جسے آپ درجات کہتے ہیں وہ مراد دیا گئی ہے، لیکن یہ کہ واؤ حافی کل سماع امرہ، اور ہر آسمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا حکم جو ہے وہ وحی کر کے اسے پہنچا دیا. اب یہ فرشتوں کے بارے میں تو حدیث میں موجود ہے نا، اس کائنات کا کوئی چپا بھر جگہ بھی ایسا ہی نہیں جہاں کوئی فرشتہ موجود نہ ہو، اللہ کی تسبیح و حمد و ثنا نہ کر رہا ہو. اسی طرح معراج کا جو سفر ہے، حضور گئے جب پہلے آسمان پر پہنچے پھر دوسرے آسمان پر پہنچے، تو ہم اپنے ذہن کے اندر ایک تخیل پیدا تو کر لیتے ہیں کہ گویا کہ یہ چار یہ سات جگہ جو ہیں، کیا اس آسمان کا دروازہ کھولا گیا، اس کے بعد اس کے اگلے آسمان کا دروازہ کھولا گیا، لیکن ہمارا یہ چھوٹا سا جو ذہن ہے یا ہمارا یہ جو دماغ ہے ان تمام باتوں کا ایسا نہیں کر سکتا. ظاہر ہے کہ ہمیں اس حوالے سے گویا کہ عافیت اسی میں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے، جو تمہارے سامنے ہے، یا یہ کہ جس حد تک تم سوچ سکتے ہو وہاں سوچ کر پھر اس کے بعد رک جاؤ، جو قرآن نے کہا وہ سچ ہے، اس کا بھی ہم کوئی تصور اپنے ذہن کے اندر قائم نہیں کر سکتے. جیسا کہ ہر آسمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم جاری فرما دیا. اب یہاں یہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ ہر آسمان کی شاید الگ مخلوق ہو، چلی فرشتے ہو سکتے ہیں، فرشتے بھی مختلف گریڈز کے ہوں گے، اس بنیاد پر تقسیم کی گئی ہو. یہ تمام سوالات آتے ہیں ذہن کے اندر، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا ہمیں اجمالاً ان باتوں کو تسلیم کرنا ہے اور ان پر ایمان رکھنا ہے. اب آئیے اپنی زمین کی طرف. وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، جو شاید تمہارے دیکھنے کی ہے وہ آسمان جو تمہاری دنیا کا آسمان ہے، حالانکہ ہماری زمین کی حیثیت اس آسمان کے نیچے جو سیارے جن تک اب تک بھی ہماری جو ہیں وہ بڑی بڑی ٹیلیسکوپ کو رسائی حاصل کر چکی ہیں، وہ بھی اس زمین کے آسمان سے نیچے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس جو فضائے بسیط ہے، یہ جو زمین کا آسمان ہے، اس کو ہم نے بڑا خوبصورت بنا دیا، بڑا مزین کر دیا ہے، جسے جھل ملاتے ہوئے یا روشن قندیلوں سے یا چراغوں سے، بھی مصابی ہے چراغوں سے، یہاں ترجمہ چراغ کیا گیا. اب چراغ وہ شے ہے جس میں کوئی شے بھڑک رہی ہو، سورج بھی چراغ ہے، سراج منیرا، لیکن چاند کے اندر گویا کہ تپش نہیں ہے، وہ سورج ہی کی روشنی کو ریفلیکٹ کرتا ہے ہم پر. ساتویں آٹھویں میں ہم نے یہ تمام چیزیں پڑھی تھی، آپ حضرات کو بھی یاد ہوگا کہ چاند کے اندر اپنی تو کوئی گویا کہ عمل احتراق کمبسچن کا عمل تو نہیں ہو رہا، سورج کے اندر ہو رہا ہے. اور اسی طرح آپ کو جو وہ جھل ملاتے ہوئے ستارے نظر آ رہے ہیں، تمام میں کمبسچن کا عمل ہو رہا ہے. اس میں سیارے بھی ہیں جو ممکن ہے دوسرے سیارے کی روشنی کو ریفلیکٹ کرتے ہوں آپ کی طرف، اور آپ تک وہ ریفلیکٹڈ لائٹ پہنچتی ہو جس طرح چاند کی پہنچتی ہے. لیکن یہ کہ بہرحال اس کائنات کی وسعت کا آپ اندازہ کیجیے. وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور ہم نے اس دنیا کا جو آسمان ہے اس کو بڑا مزین کر دیا، بڑی رونق عطا فرمائی ہے، بہت خوبصورت بنا دیا، مصابیح، چراغوں اور کمکموں کے ذریعے. اور رات کے وقت میں آپ اگر ان کو دیکھیں، اور پھر یہ کہ جس طرح وہ جھلملاتے ہیں، اور پھر جس طرح ایک بہت ہی خوبصورت جو ہے سیاہ چادر ہے یا دوپٹہ ہے، اور اس کے اوپر موتی لگے ہوئے ہیں، کہیں بڑا موتی ہے کہیں چھوٹا موتی ہے، اور ان کے اندر جو ہے باقاعدہ جھلملانے کا بھی عمل ہو رہا ہے، اور روشنی پڑ رہی ہے اس کے اندر وہ جھلجھلا رہی ہے، جسے کہا بھی کہ ذات الحبک سورہ زاریات کے اندر، وہ سمائی ذات الحبک، یا آسمان کے جو جالی دار ہے، اس سے بہت سے مفہوم مراد دیے گئے ہیں، لیکن اس سے یہاں بھی مراد وہ بھی لیا گیا کہ جس میں گویا کہ کسی چادر یا کسی دوپٹے کے اوپر مختلف جو ہیں آپ وہ موتی ٹانگ دیتے ہیں یا مختلف چمک دینے والی چیزیں ٹانگ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے زمین کے آسمان کو مزین کر دیا مصابی کے ذریعے، چراغوں کے ذریعے، قمقموں کے ذریعے، وحفظا، اور اسے محفوظ بنا دیا ہے. کتنے بڑے بڑے کرے جو ہیں وہ کہیں پھٹتے ہیں اور اس کے تودے جو ہیں زمین کی طرف بڑھتے ہیں، رخ کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام بنایا ہے کہ جب سے حضرت انسان موجود ہے یا اس سے پہلے بھی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی بہت بڑا تودا آ کر زمین سے ٹکرا گیا ہو. حالانکہ جتنے بڑی ان کی جسامت ہوتی ہے، جو ماس ہوتا ہے ان کا، ممکن ہے کہ وہ ٹکرانے کے بعد زمین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے. آپ تصور نہیں کر سکتے کہ ہوگا کیا یہاں اگر کوئی ان میں سے کوئی کرا زمین سے ٹکرا جائے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے،
اللہ نے زمین کی حفاظت کے لیے کیا کچھ بندوبست کیا ہے. یہ ایک ہوائی کرہ ہے کہ جو جس نے گویا کہ زمین کے گرد ایک بہت موٹی ایک پروٹیکٹنگ لیئر کی شکل اختیار کر لی ہے. اگر کوئی شے بڑھتی بھی ہے تو اس ہوائی کرے کی ریزسٹنس کی وجہ سے بھسم ہو جاتی ہے, جل کر خاک ہو جاتی ہے. یہ تمام چیزیں تو وہ ہیں جو اب ہماری سائنس بھی کہتی ہے کہ بڑی بڑی جو ہے چٹانیں جو خلا میں تیر رہی ہیں وہ زمین کا رخ کرتی ہیں, لیکن اس خلائی کرے سے ٹکرانے کی وجہ سے جو حدت اور تمازت ان کے اندر پیدا ہوتی ہے اس کی وجہ سے وہ راک ہو جاتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ خود ہو جاتی ہے, جبکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے اس زمین کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے, وہ حفظہ, اس زمین کو جو ہے محفوظ بنا دیا ہے. بہت موٹی جسے آپ کہیے کہ وہ کورنگ ہے, پروٹیکشن ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے زمین اور یہاں کے رہنے والوں کے لیے مہیا فرما دی. اسی طرح ایک اور اوزون, آج سے 100 برس پہلے تو کسی کو معلوم نہیں تھا, لیکن یہ کہ اوزون کی ایک لیئر ہے کہ جس نے پوری اس زمین کا احاطہ کیا ہوا ہے, اور یہ وہ اوزون کی لیئر ہے کہ جو سورج کی جو انتہائی نقصان دہ اس کی شعائیں ہوتی ہیں, انفرا ریڈ ریز, الٹرا وائلٹ ریز, یہ اگر ڈائریکٹ انسان یا حیوانات کے جسم کے اوپر پڑے تو پھر ان کا تو زندہ رہنا ممکن نہ رہے. تو یہ اوزون ان کو ایبزارب کر لیتی ہے, جس طرح پروٹیکٹیو شیلڈ ہوتی ہے کسی شے کو بچانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اوزون کی ایک لیئر جو ہے اس زمین کے گرد بنا دی. کہ تمام چیزیں گویا کہ آج کا سائنسدان تو زیادہ قریب ہو جانا چاہیے اسے اللہ کے, لیکن وہ یہ سمجھتا ہے یہ تمام چیزیں خود بخود ہو رہی ہیں, خود بخود وجود میں آ گئی, یہ سب کچھ از خود ہو رہا ہے. جبکہ ہم سمجھتے ہیں اور قرآن حکیم بھی ہمیں اسی جانب راغب کرتا ہے کہ تمام جو ہے ایک انتہائی قادر مطلق ہستی اور جو العزیز ہے الحکیم ہے, بڑی قوت والی ہے, بڑی حکمت والی ہے, اس نے یہ تمام چیزیں پیدا فرمائی ہیں. تو فقضاهن سبع سماوات فی یومین واوحى فی کل سماء امرها وزین السماء الدنیا بمصابیح, اور ہم نے اس دنیا کے آسمان جو ہمیں نظر آتا ہے اسے چراغوں سے بڑا مزین کر دیا, وہ حفظ اور اس کی حفاظت کا بندوبست کیا. ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ ہے اصل میں وہ اندازہ مقرر کرنا, یہ تخلیق فرمانا ہے کس ذات کی طرف سے جو العزیز ہے العلیم ہے. اس سے بڑھ کر کسی کی طاقت کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں؟ جس نے سورج, صرف سورج ہی کو دیکھ لیجئے, جس نے سورج بنایا, اس پوری کائنات کی تخلیق. اور یہی بات ہے جو قرآن حکیم بطور دلیل یہ جو ہے پیش کرتا ہے. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم انسانوں کو دوبارہ زندہ نہیں کر سکتے. لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس, یہ انسان کی حیثیت ہے کیا؟ ایک کیڑے سے زیادہ نہیں ہے. اس زمین و آسمان کی تخلیق جس نے فرما دی, کیا وہ انسان کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا؟ لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس, اس زمین و آسمان کی تخلیق تو کہیں بڑھ کر تھی, لاکھوں کروڑوں, بلکہ آپ کے جو عادات ختم ہو جائیں اس سے بھی بڑھ کر تھی انسان کی تخلیق سے, اور یہ سمجھتا ہے کہ شاید ہم اسے دوبارہ زندہ نہیں کر سکتے. تو گویا کہ قرآن حکیم کہیں کہیں جو ہے اس کو جوڑنے کا انداز بھی اختیار کرتا ہے. عقل کے ہوش کے ناخن لو, اس جس نے اللہ تعالیٰ نے اس پوری وسیع اور اس کائنات کو بنا دیا کہ وہ تمہیں پیدا نہیں کر سکتا. ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ ہے اصل میں گویا کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے, یہ اندازے ہیں جو اللہ نے مقرر کر دیے. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. اب یہ وہ آیہ مبارکہ ہے جہاں آ کر عتبہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک پر ہاتھ رکھ دیا تھا کہ اب اس سے آگے آپ نہ کہیں, اس لیے کہ اس میں جو دھمکی اور وعید کا انداز ہے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ لوگ اعراض کر رہے ہیں. اب حضور کو دعوت کا کام شروع کیے ہوئے بھی تقریباً 7-8 برس بیت چکے, مکی دور جو حضور کا تھا آغاز وحی کے بعد اس کے تقریباً وسط میں ہی سورہ مبارکہ نازل ہوئی. تو اب گویا کہ معلوم ہوتا ہے کہ اب شاید وہ وقت قریب ہے جب کہ ان کے ساتھ بھی وہی معاملہ ہو جو قوم عاد یا قوم ثمود کے ساتھ ہوا تھا. پہلے تو اللہ تعالیٰ کی یہی سنت تھی, یہ تو گویا کہ اللہ کی رحمت کا ایک ظہور ہے کہ عذاب استیصال اس امت کے لیے, چونکہ حضور آخری نبی ہیں, آخری رسول ہے, اور یہ امت آخری امت ہے, لہٰذا اس امت کے لیے عذاب استیصال اللہ تعالیٰ نے اس کا مقدر نہیں بنایا, بلکہ عذاب آئے ہیں. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ, یہ چھوٹے چھوٹے عذاب اور جھٹکے جو ہیں اللہ تعالیٰ وقتاً فوقتاً دیتا ہے تاکہ جھنجھوڑے انسانوں کو اور انہیں خبردار کرے اور انہیں گویا کہ راغب کرے کہ مرنا تو ہے تمہیں, آخرت کی تیاری کرو. لیکن یہ کہ وہ عذاب استیصال نہیں ہے. فَإِنْ أَعْرَضُوا, اگر یہ اعراض کر رہے ہیں تو یہاں جو دھمکی کا انداز ہے اس پر اس نے گویا کہ وہ ایکشن لیا تھا کہ حضور سے کہا آگے نہ کہیں, اس لیے کہ اسے تو کہیں اندیشہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں
اگر کوئی بد دعا کریں گے تو ہمارے جو ہے ہمارا بھی وہی معاملہ ہوا، انہیں معلوم تھا اچھی طرح قوم عاد کے ساتھ کیا ہوا تھا، قوم سمود کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور اللہ کا عذاب کس کس خوفناک شکلوں میں ان قوموں کے اوپر جو ہے وہ نازل ہوا ہے۔ لہٰذا اس نے فوری طور پر کہا بس یہی بات جو ہے اس کو جو ہے کہ ختم کر دیا اور اٹھ کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ آغاز میں نے وہ واقعہ آپ کو سنایا۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا، اور اگر یہ اعراض کریں، فَقُلْ، تو اے نبی آپ انہیں کہہ دیجئے، أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، کہ میں تمہیں خبردار کر رہا ہوں کہ کہیں تمہارے ساتھ بھی وہی وہ چنگھاڑ اور چیخ جو اللہ تعالیٰ نے قوم عاد اور قوم سمود پر مسلط کی تھی، وہ اللہ کا ایک عذاب تھا جو ان پر آیا، جس کے نتیجے میں پوری کی پوری قومیں ہلاک کر دی گئی اور بالکل کھجور کے کٹے ہوئے تنوں کی طرح زمین کے اوپر مردہ پڑی ہوئی تھی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا اعراض جو ہے ان لوگوں کو اس مقام تک پہنچا دے کہ اللہ تعالیٰ کا غصہ اور اللہ تعالیٰ کا غضب جو ہے ان پر نازل ہو اور کوئی آسمانی عذاب جو ہے انہیں اپنے اندر انہیں سب کو ہلاک کر دے۔ بس میرے خیال میں وقت بھی ختم ہو گیا، اگلی آیت تھوڑی سی طویل بھی ہے، انشاءاللہ اگلا جو ہمارا اتوار کا درس ہوگا اس میں بقیہ آیات کا ہم مطالعہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے کی اور اس سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔